रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। इस ब्लॉग के अंदर दो इश्यूज़ हैं जिनके ऊपर मैं बात करना चाहूँगा। एक, सनम जावेद खान साहिबा 5वीं या 6वीं दफ़ा कल उनको गिरफ्तार किया गया और आज उनकी जानिब से कुछ खतूत लिखे गए हैं सहाफ़ियों को, और वो तमाम सहाफ़ियों तक डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट के लेटर्स पहुँचे हैं। मुझ तक भी कुछ लेटर्स पहुँचे हैं, वो लेटर्स मैं आप तक पहुँचा देता हूँ। सेकेंडली, फराह गोगी साहिबा एक बार फिर से खबरों की ज़िन्नत है। मैं उनके ऊपर ज़रूर बात करना चाहूँगा, बिकॉज मैं उस्मान बुज़दार साहब के टेन्योर के अंदर भी उनके ऊपर, उस्मान बुज़दार साहब के ऊपर, ताहिर खुर्शीद साहब के ऊपर बात कर चुका हूँ। तो जो मैं दौरे इक़्तिदार के अंदर बात करता रहा, मुझे आई थिंक आज भी दोबारा यह हक हासिल है कि मैं दोबारा उनके ऊपर बात कर सकूँ। लेकिन फराह गोगी निशाना नहीं है, मैं उस कॉन्टेक्स्ट में भी आऊँगा। एनीवेज, लेट्स स्टार्ट विद सनम जावेद खान 5th और 6th अरेस्ट, 5वीं या 6वीं दफ़ा गिरफ्तार किया गया। उन्होंने खत लिखा है, उस खत में उन्होंने वो सवाल पूछे हैं जो आई थिंक पाकिस्तान की आवाम पूछ रही है इस टाइम के ऊपर। पाकिस्तान की अगर सारी आवाम नहीं पूछ रही तो तहरीक इंसाफ का हर घर में जो वर्कर मौजूद है वो सवाल ज़रूर पूछ रहे हैं। मुझ तक जो खत पहुंचा है मैं आप तक वो पहुंचा देता हूं। अपने बच्चों के लिए तो सभी मेहनत करते हैं, या कहूँ पाकिस्तान तो क्या लंदन में भी जायदादें बनाते हैं या सरे महल बनाते हैं, मगर कौम के बच्चों के लिए मेहनत करने की हिम्मत सिर्फ मेरे लीडर इमरान खान में है। कहते हैं उसने हमें बदतमीज़ बनाया, बोलना सिखाया, सवाल करना सिखाया, तो तुम्हें क्या गूंगी, बहरी, ज़हनी माजूर कौम चाहिए थी जो हर बात पर सिर्फ यस सर कहती रहती। कहते हैं इसकी वजह से औरतें घरों से निकली, तो क्या तुम 50% से ज़्यादा आबादी को घरों में कैद रखना चाहते थे? औरत के बोलने, उसके बाहर निकलने का इतना डर क्यों है? 70 साल की बादशाहत को चंद औरतों से इतना ख़तरा क्यों है? सनम जावेद खान साहिबा आपसे, मुझसे, पाकिस्तानियों से ये सवाल पूछ रही हैं। इससे आगे भी लिखा है उन्होंने कुछ और भी। वो आगे अगले कॉन्टेक्स्ट में वो इमरान खान साहब के बारे में लिख रही हैं और कहती हैं, मैं हमेशा सोचती थी कि क्यों खान साहब इस कौम के लिए खार हो रहे हैं, वो क्यों इन लोगों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, वो क्यों इस कौम को शऊर देना चाहते हैं, वो क्यों इस कौम को अपने हक के लिए बोलना सिखाना चाहते हैं, वो क्यों बाहर अपने बच्चों के पास नहीं चले गए, उन्होंने आसान ज़िंदगी को क्यों नहीं चुना, वो क्यों इस मुल्क में बैठे हैं, वो क्यों इस कौम को आज़ाद बनाना चाहते हैं। मगर आज मुझे अंदाज़ा है कि आज़ादी एक नेमत है, अपने हक के लिए लड़ना कितना सुकून देता है। ये मुल्क बहुत कुर्बानियों के बाद मिला, इसे ऐसे ही तो किसी के रहमो करम पर नहीं छोड़ा जा सकता। आज मुझे फ़ख्र है कि चाहे जैसे भी हालात हो, मेरा लीडर मेरे मुल्क में बैठा है। इमरान खान साहब के बारे में बात कर रही हैं। ये लम्हा फ़िक्रिया है, ये ख़त नहीं है, ये वो खौफ का बुत तोड़ना जिसको कहते हैं ना, जो तहरीक इंसाफ की बड़ी पेट लाइन थी, खौफ के बुत तोड़ दो। तो 6 महीने से ज़्यादा की जेल ने सनम जावेद खान साहिबा और बाकी ख़वातीन के खौफ के बुत तोड़ दिए। मैं आपको पर्सनली बता सकता हूँ, दावे से बता सकता हूँ, क्रेडिबली बता सकता हूँ कि ये तमाम ख़वातीन अपने बच्चों को लेकर, अपनी फैमिलीज को लेकर बहुत परेशान हैं। लेकिन आपने वो जो एक लाइन थी ना, डर और खौफ वाली लाइन, आपने वो ज़बरदस्ती इन ख़वातीन की क्रॉस करवा दी, बार बार गिरफ्तार करके। अब वो जेल के अंदर बैठी हुई भी खत लिखती हैं तो वो कहती हैं कि इमरान खान ही हमारा लीडर है। वो कहती हैं कि हमें कोई खौफ नहीं है, कि अब अगर अपने जेल में रखना भी है तो रखिए। पाकिस्तान की नंबर 3 ख़वातीन में से जिन्होंने पाकिस्तान को इंटरनेशनल रिप्रेजेंट किया, उनमें से खदीजा शाह साहिबा है। मैं हल्फन कह रहा हूँ, मैं आपको हल्फन कह रहा हूँ कि मैं उस किस्म का शख्स हूँ कि जिसकी अपनी ज़ात में कोई ऐप फेल होता है तो सबसे पहले मैं खुद अपनी ज़ात को क्रिटिसाइज़ करता हूँ। मैं खदीजा शाह साहिबा वाला केस जो है, मैंने बड़े मुख्तलिफ वकला से उसको डिस्कस किया। मैंने कहा यार, कोई जुर्म ऐसा साबित होता है कि जिससे इतना प्रोलॉन्ग किया जा सके, इनको अंदर रखा जा सके? तो मुझे वो वकला जो तहरीक इंसाफ के बहुत नाकिद और मुखालिफ हैं, वो भी कहते हैं कि जुर्म साबित नहीं होता कोई भी ऐसा। मैंने यही केस, इसी किस्म का केस, मेरी बहन है आयशा भुट्टा साहिबा, उनके बारे में वकला से पूछा, क्योंकि रूटीन में कोर्ट में जाना होता है, प्रोसीडिंग देखने जाना होता है, तो वकला से मुलाकात रहती है। मैंने कहा यार, कुछ भी ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर 6 महीने जेल में डाल दिया जाए। मैंने इसी तरह की गुफ्तगू तैयबा राजा साहिबा के बारे में की। हाँ, 2 लोगों की एक्सेप्शन है, उनके मैं मार्जिन देता हूं। रीजन, वो 2 लीडर्स हैं, ये लीडर्स नहीं है खवातीन। 2 खवातीन लीडर्स हैं, उनमें आलिया हमजा साहिब है, डॉक्टर यास्मीन राशिद साहब हैं। उनको आप सियासी कैदी कह सकते हैं, इनको तो आप सियासी कैदी भी नहीं कह सकते यार। इनको अपने नजरियात का कैदी कह सकते हो कि उनको एक ठीक लगा, एक बंदा ठीक है, बाकियों से मुनफरिद है, बाकियों से बेहतर है, वो उसको फॉलो करने लग गए। उसी के वो प्रोटेस्ट की कॉल थी, ये लोग गए वहां पर, इन्होंने क्या किया क्या नहीं किया आप साबित कर देंगे। आप कल को साबित करते हैं अदालत में कि सनम जावेद खान साहब ने बहुत तोड़फोड़ की है, मैं आपके साथ हूँ, अदालत में साबित हो गया भाई। आप कहते हैं खदीजा शाह साहब ने बहुत तोड़फोड़ की, अदालत में साबित हो गया, मैं आपके साथ हूँ। अब तक इनके ऊपर कुछ साबित नहीं हुआ, इन खवातीन के ऊपर। यही वजह है कि बार बार अदालतें इनको जमानत भी दे रही। और फिर
یہ ساری کہانی جو تھی، یہ خطوط دیکھیے، خدیجہ شاہ کے خطوط دیکھیے، طیبہ راجہ کے خطوط دیکھیے، عائشہ بھٹا کے خطوط دیکھیے، یہ صنم جاوید کے خطوط دیکھیے. یار وہ لمٹ کراس ہو گئی ہے جہاں پہ لوگوں کو خوف ہوتا تھا، ڈر ہوتا تھا کہ ہم جیل میں جائیں گے پتہ نہیں کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. مت کیجئے. یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو جیلوں میں جاتے، یہ وہ فیملیز نہیں ہیں، یہ وہ خواتین نہیں ہیں، یہ وہ بچے نہیں ہیں، یہ وہ مرد حضرات نہیں ہیں جو جیلوں میں. یہ ڈکیت نہیں ہے، منشیات فروش نہیں ہے. اس آپ کو خدیجہ شاہ جیسی خواتین ہے یار، عائشہ بھٹا جیسی جو ساری زندگی پاکستان سے باہر رہی یار. پاکستان just came back because they wanted to change something، کہ پاکستان کی بہتری کے لیے کام کرنا ہے بھائی. That is what they are doing now. جیلوں میں بیٹھے میں 6 مہینے سے. For goodness sake, let's move on. چیزوں کو جو جرم کیا ہے کسی نے اس کے اوپر سزا دیجئے. پہلے دن کے کہہ رہے ہیں سزا دیجئے. اس طرح کے ہمارے سامنے نشانے عبرت بنانے کے لیے جن کو اندر رکھا جا رہا ہے، یہ الٹا لوگوں کو تقویت دے رہے ہیں، لوگوں کو طاقت دے رہے ہیں. یہ مزید لوگوں کو اکٹھا کرنے کے لیے، موبلائز کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. ان کی یہ کوششیں رائگاں نہیں جا رہی. I'm telling you for a fact کہ ان کی کوششیں رائگاں نہیں جا رہی. اسی سے اگلے سٹیپ پہ آ جائیے جو دوسری سٹوری جس میں میں نے آپ کو کہا کہ I want to talk about that. فرح گوگی صاحبہ. میں یہ گوگی کے کہنے کا قائل نہیں ہوں، لیکن چلیں میڈیا اور سارے جو ہم حرف عام ہیں جو ان کا نام جانتے ہیں، میں فرح صاحبہ سے مخاطب ہوں گا. فرح صاحبہ کو لے کر آج پھر ایک پوری نیشنل میڈیا کے اوپر کیمپین چلتی ہے. چھوٹی چھوٹی کلپنگ یا ہر خبر کا اینگل الگ رکھ کے ثابت ایک کیا جاتا رہا کہ فرح گوگی صاحبہ جو ہیں، فرح صاحبہ جو ہیں، انہوں نے بہت کرپشن کی عثمان بزدار اور عمران خان صاحب کے ٹینیور کے اندر. میں کہتا ہوں ضرور کی ہوگی. I have nothing to say. میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے کہ وہ بے گناہ ہیں یا وہ گناہ گار ہیں، میرے پاس ثبوت نہیں ہے. لیکن ان کی ویلتھ جس قدر بڑی ہے اور ان کی ویلتھ میں جس قدر اضافہ یوں دنوں راتوں رات اور دنوں دن ہوتا گیا، وہ obviously کچھ نہ کچھ there is something fishy. اور وہ کرپشن کا پیسے اس طرح بڑھ سکتا ہے، لیگل منی اس طرح نہیں بڑھتی. چند سوالات ہیں وہ میں ضرور آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. حکومت بدل گئی، شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ آ گئی عمران خان صاحب کے بعد. آپ کو پتا تھا اگر فرح صاحبہ نے کرپشن کی ہے ٹک کر کے پکڑ لیتے، وہاں کے وہاں اسی دن پکڑ لیتے، جیل میں ڈالتے، انکوائریز کرتے، کچھ بھی کرتے. جب ایک خاتون کو آپ خود پاکستان سے باہر جانے دیتے ہیں اور اس کے بعد آج آپ بیٹھ کے اس کے اوپر کرپشن کے الزام لگاتے ہیں اور اس خاتون کے کرپشن کے الزامات کو آپ جوڑتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی چھتر چھایا، so that is wrong. آپ کے پاس ثبوت تھے، آپ پکڑ لیتے. آپ کے پاس آج بھی ثبوت ہے، آپ لے کے آئیے ان کی ساری جائیدادیں کنفسکیٹ کیجیے، ساری جائیدادیں ضبط کیجیے، ان کو پکڑ کر دے دیجیے بیہائنڈ دا بارز. ان کی فیملی کے لوگ پکڑ لیجیے، واپس آئیں گے کیونکہ ان کی فیملیز کے نام بھی تو سارا کچھ ہوگا نا. اقبال گجر صاحب یہاں پہ ان کے سسر، اقبال صاحب مسلم لیگ نون کے سابقہ رکن اسمبلی ہیں. پکڑ لیجیے ان کو کہ بھائی آپ کے نام بھی تو سارا کچھ ہے، آپ کو بھی تو گفٹ گاڑیاں ملتی رہی ہیں بچوں سے، بیٹوں سے. سو اس کو بڑا ایزی ہے ایٹ دس ٹائم اس کو مینیج کرنا. پرابلم کہاں پر ہے ہمیں وہ سمجھنا چاہیے. وہ پرابلم اس ٹائم کے اوپر فرح صاحبہ نہیں ہے. وہ تو جو لوٹنا تھا عثمان بزدار صاحب نے، فرح صاحبہ نے، طاہر خورشید صاحب نے لوٹ شوٹ کے چلے گئے. اور میں I was one of those people، میں اور عمران ریاض خان صاحب ہم دو لوگ تھے جنہوں نے سب سے پہلے اس لوٹ کسوٹ کے اوپر شور مچایا تھا تحریک انصاف کے ٹینیور کے اندر. باقاعدہ شور مچایا تھا تب بھی. اور تب لوگ ہمیں تحریک انصاف والے بہت گالیاں دیتے تھے کہ عثمان بزدار سے اچھا آدمی کوئی نہیں ہے، وہ تو ملنگ ہے، وہ تو درویش ہے. یہی فرح صاحبہ تب بھی بہت ساری چیزوں کے اندر ان کا نام آنا سٹارٹ ہو گئے ہوئے تھے. بہرحال تب بھی انکوائریز ہو جاتی. خان صاحب کوئی بندہ بتا رہتا تو چیزیں بہت بہتر ہوتی. نہیں ہوئی، فاسٹ فارورڈ پہ آگے آ جائے گی، آج کے دن پہ آ جائے گی. عثمان بزدار صاحب کہاں پہ ہیں؟ ان کے اوپر فرح صاحبہ کے اوپر الزام ایک مین یہ بھی لگتا ہے کہ جناب ان کے کہنے کے اوپر عثمان بزدار صاحب ٹرانسفرز کرتے رہے اور طاہر خورشید صاحب وہ پیسے پکڑتے رہے. مبینہ طور کے اوپر الزام یہ جو پرنسپل سیکرٹری تھے بزدار صاحب کے ایٹ دیٹ ٹائم. تو آپ فرح صاحبہ کو تو نامینیٹ کرتے ہیں ہر کرپشن کیس کے اندر، آپ ان کی خبریں تو چلاتے ہیں. طاہر خورشید کی ٹیکے کی خبر کیوں نہیں چلتی بھائی؟ عثمان بزدار کی خبر کیوں نہیں چلتی؟ جسٹ بیکاز عثمان بزدار پاکستان تحریک انصاف کو ٹاٹا کر گئے. سارا جو ان کا ایک گینگ تھا جس طرح کے مبینہ طور کے اوپر، سارے گینگ کو رگیت دیں، سب کو رگڑا دیں، لے کے آئیں، ثابت کریں. آپ کی ایجنسی ساری آپ کے پاس ہے، حکومت ساری آپ کے پاس ہے، کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو چاہیے بھائی کہ بالکل لے کے آئیں سامنے، ان کو انکوائر کریں، انویسٹیگیٹ کریں سارے میٹرز کو. سیکنڈلی اینڈ میں اس ٹائم کے اوپر ٹارگٹ فرح صاحبہ نہیں ہے. اس ٹائم کے اوپر ٹارگٹ سابقہ خاتون اول بشرا بی بی ہے. کسی بھی طرح سے کسی دوست کو، کسی رشتہ دار کو پکڑ کر ان سے ریلیٹ کر کے کہ اس کرپشن میں یہ بھی شامل تھیں، اکٹھے کر کے تو پکڑنا یا گرفتار کرنا بشرا بی بی کو گرفتار ہے، پرپس ہے، ٹارگٹ وہ ہے. اور وہ ٹارگٹ کیوں ہے؟ کیونکہ پتہ ہے کہ عمران خان صاحب کو توڑنا ہے تو اس ٹائم کے اوپر بشرا بی بی کے راستے توڑا جا سکتا ہے، کیونکہ وہ بندہ تو 3-4 مہینے سے جیل میں بیٹھا بھی ٹوٹ نہیں رہا کسی سے. سو یہ گیم ایک بار پھر سے یہ تھرڈ راؤنڈ ہے. فرح صاحبہ پہلے بھی آئی ہیں، طاہر صاحب پہلے بھی بہت پریس کانفرنس کر چکے ہیں، نون لیگ پہلے بھی بہت پریس کانفرنس کر چکی ہے، اپنے دور اقتدار کے اندر کر چکی ہے. یہاں پر آئرنی یہ شغل کی بات یہ ہے کہ اپنے دور اقتدار کے اندر پریس کانفرنس کرتے تھے، کرتے کچھ نہیں تھے پریکٹیکلی. اقبال صاحب سے پوچھ لیجیے،
آپ ہی کے ایم تھے, ایم پی کے تھے نا آپ, نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر ہی. اسی طرح یہ ساری چیزیں تیسرے راؤنڈ میں داخل ہوئی ہیں, تھرڈ اینڈ فائنل راؤنڈ ہے. اس وقت پھر سے ٹارگٹ ساری توپوں کا رخ یہاں سے کینوس سے لا کے اینڈ میں عمران خان صاحب اور بشرا بی پی ہوں گی. اور آپ وہ دیکھ لیجیے ان ڈیز ٹو کم آپ کا سٹارٹ کرپشن کا کیا جائے گا, فرا گوگی نے کرپشن کی, اتنے ارب روپے کمائے, اور اینڈ کا جملہ ہوگا عمران خان کی چھتر چھایا. ٹارگٹ وہ ہے کیونکہ ڈائریکٹلی اس کے اوپر کوئی کرپشن ثابت نہیں ہوئی. فرا بی بی کے جو بڑھتے ایسٹس ہیں ان سے سٹارٹ کر لو اور بدنام کر دو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.